सजदा किया और कहा, ऐ खुदावंद अगर तू चाहे तो मुझे पाक साफ कर सकता है। उसने हाथ बढ़ाकर उसे छुआ और कहा, मैं चाहता हूं कि तू पाक साफ हो जाओ। वो फौरन कोढ़ से पाक साफ हो गया। यीशु ने उससे कहा, खबरदार किसी से ना कहना, बल्कि जाकर अपने दई काहिनों को दिखा और जो नजर मूसा ने मुकर्रर की उसे गुजरान, ताकि उनके लिए गवाही हो। खुदावंद का जिंदाबाद कलाम हम सब के लिए बायस बरकत हो। खुदावंद का शुक्र हो, खुदावंद का शुक्र हो। हालेलुया। मैंने आपसे कहा कि मैं कोशिश करूंगा कि ऐसा कलाम आपके साथ शेयर किया जाए जिसमें आपका शुरू दुआ से लेकर जब आपकी दुआ सुनी जाए तब तक की तमाम बातें हों। और यहां पर बड़ी खूबसूरती से एक बात की जा रही है कि खुदावंद कहां से उतरते हैं? पहाड़ से उतरते हैं और भीड़ उनके पीछे है। और कोढ़ एक ऐसी बीमारी है कि अगर हमें पता लग जाए कि यार कोढ़ हो गया तो सीधे कोल नहीं जाते। क्यों नहीं जाते? कि टच करने से लग जाता है आगे, कि कहीं ये ना हो हाथ लगाऊं तो मुझे लग जाए, फिर मुझे लग जाए, मेरे बच्चों को लग जाए, मेरी बीवी को लग जाए, मेरी माँ प्यो भैन भरावां लग जाए, तो चंगा कि मैं दूर रहूं। लेकिन यहां पर कोढ़ी हिम्मत करता है और खुदावंद यीशु मसीह के पास आकर कहता है, अगर पहले वो कहता नहीं है, सॉरी, यहां पर कहने से पहले वो एक काम कर रहे हैं, तो बताएगा वो क्या कर रहे हैं। और देखो ये कोढ़ी पास आकर उसे क्या करता है? सिजदा करता है। पहले रिस्पेक्ट दिखानी पड़ती है ईमानदारी से। पहले ईमानदारी से क्या दिखानी पड़ेगी? इज्जत करना, रिस्पेक्ट करना। कि आप लोग जिसके पास जाते हो उसकी इज्जत भी करते हो कि नहीं? कि सिर्फ दिखावे की है कि ठीक है यीशु मैं तेरे नाल देख मैं आ गया ते ले मैं जा रहा। जो खुदा के घर च बैठे तो ज़हन च आ रहे हुए सवेरे दिहाड़ी ते जाना, इन्हें घंटा लाता है, मैं हांडी भी पकानी से भी टाइम लग गया। हमारे ध्यान खुदा के साथ नहीं है। इब्लीस चाहता है कि हमारी तवज्जो खुदा से हटी रहे, डिवाइड रहे। अब जब इंसान ज्यादा मुसीबत में हो ना तो उसके ज़हन से वो मुसीबत ही नहीं जाती। इसी तरह यहां पर कोढ़ी के ऊपर भी जो मुसीबत थी ना उसके ज़हन से वो उसके अलावा उसको कुछ समझ ना थी। आज हम अपने ही तराशे हुए बुतों को पूज रहे हैं, मसीही भी। किस तरह? मेरे ते लक च दर्द है ते कदी जानी ही नहीं। ਅਸੀਂ आप ही दर्द की बोत बना के खलोगे और उन्हें रोज सलाम करने हैं। और वो कहता है मैंने तुझे वो बरकत दी है, मैंने तेरे मुंह को छुआ और तूने जो चाहा मिल गया। हम कहते ही नहीं है कि खुदावंद है यीशु के नाम पे दर्द जावे, मैं सवेरे काम पे जाना, गल खत्म। ईमान ना मांग लिया। हम में ईमान की कमी है। यहां पर वो सिजदा किसको कर रहा है? जिसको वो जानता है कि ये सब कुछ करने में कादिर है। जिस घर में मैं इस कलाम को शेयर कर रहा हूं, मैं इस घर में तभी घुस सकता हूं जब इस घर का मालिक मुझे इजाजत देगा। और यहां पर वो जानता है कि उसको उसकी सुनने वाला कौन है। वो कहता है अगर तू चाहे तो। उसने यहां पर क्वेश्चन नहीं किया। भैन भरा मिलन आ रहा है तो ठीक ठाक फैमिली कहती है यार इन्हें कि 500 ना साढ़े को 1000 मांगना लगे देते आ रहे होना आंडे है। ये सच है। आप सोचते होंगे मैं यहां खड़ा हूं, गद्दी से उतर आवा, मैं भी थैला पा के बिजली का काम करने जाना, सब शायद भी पता। और मैं भी एक वक्त में इस खानदान के घर में गुर्बत के और तंगी के आलम में इन लोगों ने मुझे 2, 3, 4 मार रखा। और मुझे ये भी नहीं कहा कि जाके तो दिहाड़ी करके लिया रोज बैठा रहना, तुम रोक खुआइए भी। सब 2 मियां बीवी, क्योंकि ये घर के मालिक थे, ये रख भी सकते थे और निकाल भी सकते थे, पहले ही ना ले आते। इसी तरह यहां पर ये कोढ़ी ईमान रखता है और सिजदा करता है और वो कहता है अगर तू चाहे तो, क्योंकि वो जानता है कि ये इख्तियार रखता है। यहां पर जितने बैठे हैं हम सब तुसी की बंदा पूछे पादरी पीछे आए हो, तो जे पादरी पीछे आए हो तो जरूरत नहीं किसी मगर जान दी।
پھر تسی اپنی زندگی اور کلام دا بے فائدہ استعمال کیتا ہے، کیونکہ خادمین نہیں بلکہ خدا قادر آپ کو برکت دے گا۔ ہاللویہ، ہاللویہ۔ ہم جو خادمین ہیں ہم صرف کلام کو تھوڑا سا تشریح سے آپ کو بیان کر سکتے ہیں اور اس کی شکر گزاری کرتے ہیں کہ شاید کہیں ہم اسے اچھے لگتے ہیں۔ جب ہم دعا کرتے ہیں تو آپ کی بھیجی ہوئی ریکویسٹ ہم جب اس کے آگے رکھتے ہیں تو وہ ہماری دعا سن لیتا ہے۔ کوئی خادم قوت نہیں رکھتا، یہ بات کلام آگے ہے، سچ بول رہا ہوں، میں بھی خدمت کر رہا ہوں، بھائی بشارت بھی کر رہے ہیں، بھائی قاسم بھی کر رہے ہیں۔ خادم قدرت نہیں رکھتے، خادم ہے، خادم کا مطلب ہے نوکر، اور نوکر کے دا خدا دا، اور خدا دا نوکر اگر ایماندار ہے تو اس سفارش اگے تک جائے گی۔ اسی طرح جب آپ کسی اچھی جگہ پر جاب کرتے ہیں تو اگر آپ اپنے مالک کی اچھی تابعداری کرتے ہیں تو آپ کی سفارش چلتی ہے۔ یہاں پر جتنے بیٹھے کبھی غور کر کے دیکھو جی سفارش کرنے وہ بھائی میرا صاحب جڑا ہے نا وہ بڑی اپروچ ہے تو میں انہوں کہا گا نا تو کام ہو جائے گا، اسی پھر اپنی سفارش چلانے ہیں۔ کہنا بھائی سر جی ادھر آئیں جو کہتا ہے یار کاکا تو کدی کو منگے ہی نہیں کچھ، چل تیرے لیے میں فون کرنا۔ یہ ہے اچھے خادم کی کوالٹی کہ وہ خدا کے آگے ریکویسٹ کرتا ہے اور آپ لوگوں کی دعائیں وہاں تک پہنچاتا ہے۔ لیکن یہ بھی بتا دوں سم ٹائم ایسا بھی ہوتا ہے کہ یہاں پر بیٹھے ہوئے لوگوں میں سے کئیاں نے 6 مہینے تو کیا ہے پاسٹر بشارت میرے لیے دعا کرنا، تو پاسٹر صاحب دعا کر رہے ہیں تو نہیں سنی نہیں جا رہی، تو اگلے ہفتے کوئی اور گواہی آ رہی، اگلے ہفتے کوئی اور گواہی آ رہی۔ ایسا بھی ہمارے ساتھ ہوا۔ ہماری منگل کی پریئر ہوتی ہے شفائیہ، اس میں ایک بہن نے کہا میرے جو ہسبینڈ ہے وہ نواز شریف دے کار ڈرائیور نے، تے وہ چاہتا ہے کہ میں نوکری چھاڑنا پر وہ ڈرتا ہے کہ جو میں ویکھیا ہے کتے میرے گولی نہ بچے۔ میں بہت بڑے لیڈر کے گھر میں مثال دے رہا ہوں، نواز شریف مطلب بہت بڑے لیڈر کے گھر میں وہ ڈرائیور تھا۔ انہیں کہا دعا کرو کہ آپ پین کاٹ دیں۔ وہ میں کہا بہن جی روٹی کسی لبدی نہیں، تسی نوکری تو بندہ کٹانا ہے۔ کہندی نا، کہندی 2-3 سال تو جو سانو وظیفہ وغیرہ ملتا سی وہ بھی باندھے، بچیاں دی ایجوکیشن دے پیسے ملنے سن وہ باندھے، راشن باندھے، تنخواہ بھی نہیں باندھی، اس کو چنگا انہوں چھاڑ کے کتے اور کر لیتے وہ کاٹ دے۔ اب وہ ریگولر ایوری ٹیوزڈے کوئی نہ کوئی خداوند کی طرف سے ہمیں گواہی آتی تھی کوئی ایسا ہوا ایسا ہوا۔ ہم شکر گزار ہیں کہ بھائی صاحب نے دعا کی اور خدا نے ہماری دعا کو سنا۔ ایک دن گواہی ہو رہی تو میں بہن کا چہرہ دیکھ رہا تھا تو مجھے لگا کہ جی میں بہن میرے نال گل کری کہ میرے لیے کوئی خدا نے حال تک دروازے نہیں کھولے۔ میں نے اس بہن کو بلایا، میں نے عبادت کے بعد میں نے کہا بہن، اس کا نام تھا عظما بہن، میں نے کہا بہن عظما مائنڈ نہ کیجئے گا، جب خداوند کو آپ کی دعا جائز لگے گی، آپ کی فرمائش جائز لگے گی تو وہ میری بھی سنے گا۔ ابھی خدا کو آپ کی جو فرمائش ہے نا جائز نہیں لگ رہی، شاید میں سجدے چ پہ جا روزے رکھ کے اپنی مرضی منوا لا خدا کو کوئی ضد کر کے، تو ہو سکتا ہے کہ وہ تہاڈا نقصان ہے۔ تو خداوند سے کہیں کہ خداوند آپ کی دعا کو سنے، ہم ریکویسٹ کرتے رہیں گے۔ اگلی منگل آئی تو میری بڑھی نے سوٹ گفٹ کیتا، میں کہتا بہن جی ہن ہے کہدا بندے نوں کڈ دیتا، کہندی نہیں انہاں پچھلے 4 سال دے پیسے بھی دے دیتے ہیں، وظیفہ بھی دے دیتا ہے، بچیاں دی فیساں بھی کٹھیاں ہی دیتی ہیں۔ میں کہا پھر ہن دعا کریے کہ بندہ نکل جائے، کہندی کون ہے؟ میں کہ یہ ہے کہ خداوند آپ کی جائز خواہش کو سنتا ہے، یہاں پر وہ سجدہ کر کے ناجائز چیز نہیں مانگ رہا۔ سانو سائیکل چلانی، میرے سائیکل نہیں چلانی آتی، ٹھیک ہے، گڈی میرے کول ہے تو میرا چھوٹا ویر چلاتا ہے کیسر بھائی۔ اور میں آپ کو سوری اس سے پہلے کہ میں اور کلام کو شیئر کروں، بردر کیسر ہیں جو ہمارے ٹوٹل میڈیا کو کنٹرول کرتے ہیں، بھائی وکاس ہے جو ٹوٹلی ہمارے ساتھ کوائر میں بھی لیڈ کرتے ہیں، کوائر میں بھی ہمارے ہوتے ہیں، اس کے علاوہ ساؤنڈ سسٹم کو بھی لیڈ کرتے ہیں۔ پاسٹر قاسم میرے ساتھ پچھلے 5 سال سے ہیں، بردر نوید جو کہ پچھلے 3 سال سے میرے ساتھ ہیں، اور ان کے 16 گیت لانچ ہو چکے ہوئے ہیں۔ خداوند نے مجھے اتنا فضل کیا تو میں نے بھی ایک ڈف سے ہی شروع کیا تھا، تو میری ساس نے بیٹھے کہ تھانوں میں ڈھولک میں دے داں گی، شادی بیاہ والی ڈھولکی نہیں ہوتی وہ مجھے ملی سی۔ پھر میرے بڑے بھائی نے، پھپھو کے بیٹے نے مجھے جو ہے تم کناری جس کو آپ کہتے ہیں، اور یہ تجمبی بھی ہوتی ہے، اس کو تربوکا بھی کہتے ہیں، اس نے ہمیں یہ والی گفٹ کی۔ خداوند
آپ کو بڑھانا شروع کرے گا, سبھی کو. لیکن اس کے لیے آپ کو خدا میں باقاعدہ ہونا پڑے گا. یہاں پر جو کلام کی بات ہے, یہاں پر باقاعدہ اپنی جگہ ہے, لیکن رسپیکٹ دیکھو کہ وہ سجدے میں آ گیا ہے, اور پھر وہ اس بات کو ظاہر کرتا ہے کہ اگر تو چاہے تو سب کچھ کر سکتا ہے, تو مجھے پاک صاف کر سکتا ہے. خداوند یسوع مسیح نے کتنے جنازے پڑھائے ہیں, کوئی دس سکتا ہے؟ وہ جتنے جاتے ہیں مردے ہی زندہ کر دیتے تھے. انہوں نے کتنے کو مریضاں نوں جا جا کے تے انہاں دا حال تمارداری کی. انہوں نے لوڑ نہیں سی پیندی, مریض سیدھا ہو جائے. انے نوں ہاتھ لایا, اودیاں اکھاں آ گئیاں, لنگڑے دی باہ بڑی تور پیا, مردے نوں کیا اٹھ کے بیٹھ گیا, وہ بیٹھ گیا. کیا قدرت ہے. یہاں کوڑی انہی باتوں کو سن کر ایمان لایا, اور ہم اتنا کچھ کلام میں سے سن کر بھی ایمان نہیں لاتے. ہم کہتے ہیں دعا دے کی تھی میں کو جے رب سن, ساڈی تے جے ہی نہیں مکدی, ساڈا تے سوالیہ نشان ہی نہیں مکدا. یہاں پہ وہ ایمان سے کہتا ہے اگر تو چاہے تو میں پاک صاف ہو جاؤں. آج اور ابھی سے خدا سے کہنا چاہیے اگر تو چاہے تو آج اور ابھی ہو جائے. اگر آپ کے سجدے میں, آپ کی دعا میں, آپ کے بات کرنے میں ایمان ہوگا تو خدا یسوع مسیح آپ سے کہیں گے. اس نے ہاتھ بڑھا کر اسے چھوا اور کہا میں چاہتا ہوں کہ پاک صاف ہو جا. بیماری جاتی رہے گی, لچاری جاتی رہے گی, ساڈے وچوں غربت جاتی رہے گی. ہم غربت کا بہت بڑا اپنا دیوتا بنا کے بیٹھے ہیں. سچ بتاؤں تو میں خود بھی ساری جنہیں بیٹھے, میں وہ گڈی لے کے کوئی نواب کا بچہ نہیں ہو گیا کہ جی پادری صاحب کو گڈی آ گئی ہے تو بڑی توپ چلا رہی ہے. گڈیاں اج کل انہاں کو بھی جڑے اوپر گرین چلا رہے. لیکن میں بھی تہاڈے ورگے بھن بھرا ہوں. کون ہے جڑا کہندا ہے کہ میں دنیا دا سب تو امیر بندہ؟ اسی اندروں ڈر جانے. امیر بندہ بھی اپنے آپ کو کہندا ڈردا کہ غربت ہی نہ آ جائے. لیکن جب ہم ایمان رکھ کے خدا سے کہیں گے خداوند اگر تو چاہے تو یہ غربت کا پیالہ مجھ سے ٹل جائے. اس کی سب سے بڑی مثال یہ ہے کہ خداوند یسوع مسیح خود کہتے ہیں اگر تو چاہے تو یہ پیالہ مجھ سے. لیکن اس وقت پر ریکویسٹ بھی انسان ہونے کے ناطے بدن کی تکلیفوں کو سہنے کی بات تھی, اور وہ جانتے سن کہ دنیا نہیں جانتی کہ اجا میرے نہ کی کرے گی, نہ کیا اگر تو چاہے تو پیالہ مجھ سے ٹل جائے. لیکن پھر انہوں نے کہا کہ میری نہیں بلکہ تیری مرضی. یہاں پر آپ بھی کہہ سکتے ہیں خداوند سے کیا ہے خداوند اگر تو چاہے تو مجھ پر سے غربت جاتی ہے. اگر خداوند تو چاہے تو بے اولادی جاتی ہے. خداوند اگر تو چاہے تو میں تیری اچھا پرستار بن سکتا ہوں. اگر خداوند تو چاہے تو تیری برکت ہم پر ہوگی. اگر خداوند تو چاہے تو میرے گھر میں آٹے کی مٹی بھری رہے گی. اگر خداوند تو چاہے تو بے اولادی جاتی رہے گی. خداوند تو صرف آسمان کے دریچے کھول دے تو تیری برکات آتی رہے گی. لیکن اگر تو چاہے, آسمان کتنا بڑا ہے, کیسی خدا کی قدرت ہے. ایک چھت نو کھڑا کرنے لئی سانو چار دیواری کرنی پئی ہے. انہیں آسمان نو بغیر ستوناں دے کھڑا کیتا ہے. اتنا ہی سوچ کے انسان کے دل میں آ جاتا ہے یار اس نے کچھ بھی نہیں کرنے دے قابل. چھت نہیں بغیر ستون دے دیوار دے کھڑی کر سکتے, اور اس نے آسمان کو بغیر ستونوں کے کھڑا کر دیا. اور اگر ہم کہیں کہ خداوند آسمان کے دریچے کھول دے, سوچیں ایک سیکنڈ کے لیے کہ خدا نے آپ کی دعا سن لی اور وہ آسمان کا دریچہ آپ کے لیے کھول دے. ایک سیکنڈ کے لیے میں کاؤنٹنگ کروں, 1 2, اتنی دیر تک پوری ٹینکی خالی ہو جاتی ہے. الٹائی ہوئی ہوتی ہے کہ نہیں, ڈرم پیا ہوئے انہیں جو الٹو تو خالی ہو جاتا ہے. کہ اگر اسی صرف 1 سیکنڈ لی خدا نے کہ خداوند اپنے پاک برکات دے لی ساڈے لی دریچے کھول دے, اور 1 سیکنڈ لی کھول دے, تسی سوچ بھی نہیں سکتے سر دے وال جسم دے مسامہ تو بھی زیادہ دے کو برکات نہیں.
रेत जरिया तो ज्यादा ते आसमान दे तारियां तो ज्यादा ਉਹਦੇ को बरकत नहीं। हम पैसे को बरकत जानते हैं ना। गुरबत आ गई तो खुदा ने मैनू की दिता, कोल भावें बच्चा सेहतमंद नसिया फिरदा है, ਉਹਦੇ ਲਈ शुक्रगुजारी नहीं करनी। खुदाया बंदे ਨੂੰ अजे ਪਹਿਲਾਂ ਦਿਹਾੜੀ नहीं मिली, ਇਹਦਾ ਕੀ करना है? ਤੇ अपनी सेहत ਲਈ भी शुक्रगुजारी नहीं करनी। बंदा काम ते गया सलामत ते घर आया, ऐ ते नहीं ना कि गुरबत की तंगी नालों किसी अपने आप को गड्डी थले दे के आ गया, ਉਹਦੇ ਲਈ शुक्रगुजारी नहीं की, पैसे नहीं करनी, काम मिल गया, शुक्र है रब्बा तू मैनू दे दिता। तो खुदा कितने पैसा, हमारा खुदा पैसा। मैंने कहा ना हमने अपने बुत खुद बनाए, यहां पर उसने अपना बुत भी वही, सिजदा भी वही और ईमान भी वही। और जैसे ही उसने सिजदा, ईमान, कुव्वत सब कुछ उसने उसको जान लिया तो उसे कहा कि मैं चाहता हूं चल हो साहब। असी तो कहते हैं साढ़े पल्ले ही कुछ नहीं। जिसकी गुरबत है ना, जिसे तंगी देखी है, यकीन जाने मुझे, हम भी कभी वैसे थे, लेकिन जब मैंने कलाम को पढ़ना शुरू किया तो मुझे समझ आई कि जो लोग ये कहते हैं ना खुदावन तू ते रूढ़ी दी भी 12 साल बाद सुन लेना, साड़ी भी सुन ले, वो लोग सबसे ज्यादा बेईमाने लोग हैं, इसलिए वो बरकत नहीं पाते। क्योंकि कलाम कहता है कि तेरा बदन मेरा मकदस है। अही देखो खुदा ने घर रूढ़ी बना दी, गिरजे च बह के चिंगम नहीं चिपकाते कलीन ते है, एक सलांटी का पैकेट नहीं सुटते ते पूरे बदन को कहते रब्बा 12 साल बाद रूढ़ी नहीं सुन लेना, जिन्हों कहता मेरा मकदस है। फिर की होता है उस मकदस जैसी गुनाह पाल ले, फितरतन, नफरतन, क्रोधतन उन्हें तरक्की की थी। पादरी बने ऐसी ताइया कर ली, ले तू भी बच। देखो 4 दिन पहले तो गौला करता सी, हुण देखो बल्ले बल्ले यसु यसु करते रहे ना। मुझे एक शख्स ने कहा, मेरा जो दोस्तों में नाम है ये मुझे जानी के नाम से जानते हैं, बापू भी मुझे जानू के नाम से जानते हैं। तो मुझे एक दफा उन्होंने कहा कि मेरे एक दोस्त ने क्या कहना, जानी जी सोच में खा के बिल्ली हाजी में चली। मैं क्या यार मुझे समझ लगी है कि 100 ही काफी है, तू 101 ना कर, तेरे अगर 60-70 ने ना तो तू होनी हाजिरी आ जा। क्योंकि हम उंगली उठाने वालों में से, हम अच्छे से सीखना नहीं चाहते, और जो सीख जाए उसको हम डिग्रेड करते हैं। आप सब में से बहुत से लोग शायद जानते हो ब्रदर मैथ्यू को। वो कभी एक ऐसा बच्चा था जो बैठकर म्यूजिक पर गानों को रीमिक्स किया करता था, और वो 1 नंबर का आवारा और लफंडर था। लेकिन आज खुदा ने उसको चुना है तो दुनिया की नुक्कड़ नुक्कड़ में जाकर वो जो है बहस करता है दूसरे मज़ाहिब के साथ। क्या वो करोगे ना सवाल की करना पाएगा। इसका मतलब कि खुदा ने उसको अपने कामों के लिए सिलेक्ट किया। आज मैं उठ के कहा है 100 बिल्ली खा के चूहे आते, वो की कहते हैं 100 चूहे खा के बिल्ली आते, तेरी सारी मिसाल उल्टी होगी। लेकिन कहना मकसद है कि जितनी देर तक असी सिजदा नहीं ईमान ना करांगे, खुदा सानू बरकत नहीं देगा। असी ईमान ना कहांगे नहीं कि खुदावंद मुझे कुव्वत बख्श और तू ये कर सकना है, उतनी देर तक नहीं होगा। और जब आपकी दुआ सुनी जाए, जब खुदावंद कहे कि मैंने तुझ में से गुर्बत को निकाल लिया, मैंने तुझ तेरे घर